अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, अल्लाह की पनाह में होंगे। तो आज का ये बयान सिर्फ सुनने के लिए नहीं है, ये बयान दिल को चीरकर इंसान की असलियत सामने लाने वाला बयान है। एक ऐसा बयान जिसे सुनकर इंसान सोच में पड़ जाएगा कि क्या मैं उन दो लोगों में हूँ, क्या मेरा अंजाम भी वही होगा। क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दो ऐसे लोगों का जिक्र किया है जो दुनिया में चाहे जितनी इबादत कर ले, चाहे जितना सजदा कर ले, चाहे जितने नेक काम कर ले, लेकिन उनका अंजाम सिर्फ और सिर्फ जहन्नम है। ये सुनकर इंसान का दिल कांप जाता है। आज की दुनिया में इंसान को हर गुनाह छोटा लगता है, लेकिन अल्लाह के नबी ने उन दो गुनाहों का जिक्र किया है जो बंदे को सीधे जहन्नम ले जाते हैं। किसी मोड़, किसी ब्रेक, किसी सजाए कब्र के इंतजार, किसी हिसाब किताब के बिना सीधे जहन्नम। और सबसे डर की बात, आज इसी उम्मत में ये दो गुनाह सबसे ज्यादा हो रहे हैं। पहला इंसान जो जबान से लोगों को तकलीफ देता है। नबी पाक ने फरमाया, कयामत के दिन अल्लाह की सबसे नफरत वाले लोग वो होंगे जो अपनी जुबान से दूसरों को तकलीफ देते हैं। सोच कर देखो, आज किसकी जुबान से कौन बचा है? आज घर में, रिश्तों में, पड़ोस में, सोशल मीडिया पर, हर जगह जुबान का इल्म जुल्म हो रहा है। आज हम लोगों के दिल तोड़कर भी कहते हैं, मैंने क्या किया था, बस एक बात ही तो कही थी। यही एक बात किसी का दिल तोड़ देती है, किसी की इज्जत मिटा देती है, किसी का शौहर बीवी का रिश्ता बर्बाद कर देती है, किसी भाई बहन का प्यार खत्म कर देती है, किसी को रो रो कर रात को सोने पर मजबूर कर देती है। और अल्लाह के यहाँ यही बात बन जाती है सीधा जहन्नम का रास्ता। तो जुबान का जुल्म दिल पर पड़ने वाला सबसे बड़ा जख्म। एक बात याद रखना, दुनिया में तलवार का घाव भर जाता है, लेकिन जुबान का लगाया हुआ घाव कभी नहीं बढ़ता। कितने लोग आज भी बचपन से किसी बात के जख्म को लेकर घूम रहे हैं। कितनी औरतें अपने शौहर के एक गलत जुमले से टूट जाती है, कितनी माएं बाप अपने बच्चों की कड़वी बातों से रोते हैं, कितने बच्चे अपने माँ बाप की डांट और तानों से जख्मी हो जाते हैं। ये जख्म कब्र तक जाते हैं। जुबान का गुनाह क्यों जहन्नम तक ले जाता है? क्योंकि जुबान एक बार चल जाती है, लेकिन रोकना इंसान के बस में नहीं रहता। जुबान एक चोट नहीं करती, बल्कि सीधे दिल को घायल कर देती है। जुबान का किया जुल्म नफा नहीं देता, लेकिन नुकसान पूरा घर भुगतता है। नबी पाक ने फरमाया, जो अपने जुबान और अपने प्राइवेट पार्ट की हिफाजत कर ले, मैं उसके लिए जन्नत की जमानत लेता हूँ। लेकिन आज क्या हो रहा है? आज लोग नमाज से ज्यादा दूसरों की बुराई करते हैं, रोजे से ज्यादा दूसरों की बेइज्जती करते हैं, तस्बीह से ज्यादा गालियां देते हैं, दुआ से ज्यादा ताने मारते हैं और सोचते हैं हम जन्नत में जाएंगे। तो आज के दौर का सबसे बड़ा फितना जुबान का गुनाह हल्का लगना। सबसे दर्दनाक बात यह है कि आज इंसान गुनाह छोड़ना तो दूर, गुनाह को गुनाह समझना भी भूल गया है। लोग सोचते हैं, मैंने तो मजाक में कहा था, मैं तो सच बोल रही थी, मैं तो बस उसे समझा रही थी, मैंने तो सिर्फ एक टिप्पणी की थी, मैं तो सिर्फ अपनी राय बता रही थी। लेकिन अल्लाह के यहाँ ये सब बहाने नहीं चलते। नबी पाक ने फरमाया, कभी कभी इंसान एक ऐसी बात कह देता है जिसकी उसे अहमियत नहीं लगती, लेकिन वही बात उसे 70 साल की दूरी तक जहन्नम में गिरा देती है। सोचो, एक बात, सिर्फ एक, और 70 साल की दूरी का गिरना कितना दर्दनाक अंजाम है। तो आज 90% गुनाह जुबान से नहीं, बल्कि मैसेज, कमेंट, स्टेटस और पोस्ट से हो रहे हैं। लोग सोचते हैं, क्या हुआ अगर मैंने उस लड़की पर कमेंट कर दिया, क्या हुआ अगर मैंने उस लड़के को गाली भेज दी, क्या हुआ अगर मैंने उसे किसी की इज्जत पर स्टोरी लगा दी। लेकिन याद रखना, फिंगर भी जुबान का हिस्सा है। व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम पर लिखा हर अल्फाज दर्ज हो रहा है। कितनी लड़ाई झगड़े सिर्फ एक चैट से शुरू होते हैं, कितने रिश्ते सिर्फ एक कमेंट से टूट जाते हैं, कितने घर सिर्फ एक ताने से उजड़ जाते हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे बड़ा गुनाह वो है जिसमें इंसान अपने रिश्तों को तोड़ देता है। और आज रिश्ता किस वजह से टूटता है? बस जुबान, सिर्फ जुबान। शोहर बीवी का रिश्ता, माँ बेटी का रिश्ता, बाप बेटे का रिश्ता, भाई बहन का रिश्ता, सब जुबान के गलत लफ्ज से खत्म हो रहा है। आज लोग बाहर वालों से मीठी जुबान रखते हैं और घर वालों पर जहर बरसाते हैं। क्यों? जुबान का गुनाह इंसान अकेले नहीं करता, उसके साथ किसी और का दिल भी टूटता है। और जब किसी का दिल टूटता है तो अल्लाह की गैरत जाग जाती है। नबी पाक ने कहा, मजलूम की दुआ और टूटा दिल रखने वाले की आहट से बचो, इनके और अल्लाह के बीच कोई पर्दा नहीं है। यही वजह है कि ये लोग सीधे जहन्नम में जाएंगे, क्योंकि वो सिर्फ अल्लाह की नाफरमानी नहीं करते, बल्कि अल्लाह के बंदों को दर्द पहुंचाते हैं।
تو دل کو جگانے والا ایک واقعہ میں آپ کو بتاتی ہوں۔ ایک عورت تھی، نماز پڑھتی تھی، روزہ رکھتی تھی، صدقہ دیتی تھی، دوسروں سے کہتی تھی کیا نیک عورت ہے، لیکن نبی پاک نے فرمایا وہ جہنم میں جائے گی۔ صحابہ حیران ہو گئے، یا رسول اللہ وہ تو اتنی عبادت کرتی تھی۔ نبی پاک نے جواب دیا ہاں، لیکن وہ اپنی زبان سے لوگوں کو تکلیف دیتی تھی، یعنی اس کی عبادت اسے نہیں بچا سکی، کیونکہ اللہ کے بندوں کو درد پہنچانا اللہ کو سب سے ناپسند ہے۔ تو آپ خود سے ایک سوال پوچھو، کیا میری زبان سے کسی کا دل ٹوٹا ہے؟ کیا میں نے کبھی کسی کو رلایا ہے؟ کیا میری کسی بات سے کوئی رو رو کر سویا ہے؟ کیا میری وجہ سے کسی کو تکلیف پہنچی ہے؟ اگر ہاں تو ڈرو، کیونکہ یہ ان دو لوگوں میں سے پہلا گناہ ہے جو انسان کو سیدھے جہنم تک لے جاتا ہے۔ نبی پاک نے فرمایا شکتیشالی وہ نہیں جو کشتی میں دوسرے کو گرا دے، بلکہ شکتیشالی وہ ہے جو غصے کے وقت خود کو روک لے۔ لیکن آج کیا ہو رہا ہے، آج ہر کوئی غصے میں پھٹنے کے لیے تیار بیٹھا ہے۔ کوئی بات پسند نہ آئے، کوئی بات سمجھ نہ آئے، یا کسی نے تھوڑا بھی الٹا بول دیا تو انسان آگ بن جاتا ہے۔ آج غصہ لوگوں کی عادت نہیں، ان کی فطرت بن چکا ہے۔ تو غصہ والا انسان کیوں سیدھا جہنم کا حقدار ہے؟ کیوں؟ غصہ انسان کی عقل چھین لیتا ہے، غصہ انسان کو انسان سے جانور بنا دیتا ہے، غصہ انسان کو گناہ پر مجبور کر دیتا ہے، غصہ انسان کو اللہ کی حدیں توڑنے پر اتار دیتا ہے۔ غصہ وہ آگ ہے جو انسان کے دل میں شیطان کو جلاتا ہے۔ نبی پاک نے فرمایا غصہ شیطان کی طرف سے ہے، اور شیطان آگ سے بنا ہے، یعنی جب انسان غصے میں آتا ہے تو وہ شیطان کے بیس پر کھڑا ہوتا ہے، اور جو شیطان کے بیس پر کھڑا ہو جائے اس کا انجام سیدھا جہنم ہے۔ تو سب سے بڑی دردناک بات یہ ہے کہ غصے میں انسان غیروں پر نہیں بلکہ اپنے سب سے قریبی لوگوں پر ٹوٹتا ہے، جیسے کہ بیوی، بچوں، ماں باپ، بھائی بہن، گھر والوں پر۔ یعنی سب سے آسان شکار وہی رہتے ہیں جو انسان سے سب سے زیادہ پیار کرتے ہیں۔ تو غصہ یہ نہیں دیکھتا کہ سامنے کون ہے، غصہ بس مارتا ہے، لفظوں سے بھی، ہاتھ سے بھی، چہرے کے ہاؤ بھاؤ سے بھی، اور اللہ کے نزدیک رشتوں کو توڑنے والا انسان سیدھا جہنم کا حقدار ہے۔ تو غصے میں بولی بات سیدھا دل میں لگتی ہے۔ انسان غصے میں جو بولتا ہے وہ انسان کی اصلیت نہیں ہوتی، لیکن گھاؤ اصلی لگتے ہیں۔ کسی عورت کا دل غصے میں کہی گئی بات سے ٹوٹ جائے، کسی بچے کی آتما غصے سے کانپ جائے، کسی ماں باپ کی روح دکھ جائے، تو اللہ کے پاس اس غصے کا کوئی بہانہ نہیں چلتا۔ قرآن کا انکار کرنا آسان ہے، لیکن لوگوں کا دل توڑنا بہت مشکل سے معاف ہوتا ہے۔ نبی پاک نے کہا اللہ اپنے حق تو معاف کر دیتا ہے، لیکن انسان کے حق کو بنا اسے معاف کرائے نہیں چھوڑتا۔ تو یہاں سمجھو، اگر تم نے نماز چھوڑی توبہ کر لو، اللہ معاف کر دے گا۔ اگر تم نے روزہ چھوڑا توبہ کرو، اللہ معاف کر دے گا۔ اگر تم نے غلطی سے کوئی حرام چیز کھا لی توبہ کرو، اللہ معاف کر دے گا۔ لیکن اگر تم نے کسی کو غصے میں رلا دیا، کسی کا دل دکھایا، کسی کا دل توڑا، تو یہ صرف توبہ سے معاف نہیں ہوتا۔ جب تک وہ انسان خود دل سے معاف نہ کرے، اللہ بھی اس گناہ کو چھوڑتا نہیں۔ اس لیے یہ غصے والے لوگ سیدھے جہنم میں جائیں گے، کیونکہ ان کے کرموں کا حساب لوگوں کی آہ اور لوگوں کے آنسو سے لیا جائے گا۔ تو غصہ رشتوں کو کھا جاتا ہے۔ آج کتنے گھر اس لیے ٹوٹ رہے ہیں کیونکہ کئی شوہر اپنے غصے پر قابو نہیں کر پا رہے ہیں، کوئی بیوی اپنی زبان روک نہیں پا رہی، کوئی ماں باپ اپنے بچوں پر چلا رہے ہیں، کوئی بھائی بہن ایک دوسرے سے ناراض ہے۔ تو رشتہ آگ میں نہیں غصے میں جلتا ہے۔ کتنے مرد کہہ دیتے ہیں غصے میں طلاق دے دو، پھر روتے پھرتے ہیں۔ کتنی عورتیں کہہ دیتی میں نے غصے میں طعنہ مار دیا، پھر پوری عمر پچھتاتی ہے۔ کتنے بچے کہتے ہیں میں تو غصے میں تھا اس لیے ماں باپ کو جواب دے دیا، پھر زندگی میں تنگی آ جاتی ہے۔ تو ماں باپ کی بددعا سیدھے آسمان کو چیر کر اللہ کے پاس جاتی ہے۔ بیوی کی آہ رات کے سناٹے میں اللہ کی غیرت کو ہلا دیتی ہے۔ کسی غریب کی دعا، کسی مظلوم کی آہ، کسی چھوٹے بچے کا رونا، یہ سب اللہ کے یہاں بنا کسی انتظار کے سنا جاتا ہے۔ اور غصہ انسان کو یہی کرواتا ہے، وہ مظلوم بناتا ہے اور ہمیں ظالم، اور ظالم کے لیے اللہ کا فیصلہ صرف ایک ہے، جہنم۔ تو ایک حقیقی واقعہ بتاتی ہوں۔ ایک آدمی تھا بہت نمازی، بہت پرہیزگار، لیکن غصے میں وہ بیوی اور بچوں پر چلاتا تھا، کبھی برتن پھینک دیتا، کبھی گھر کا سامان توڑ دیتا، کبھی بچوں کو ڈرا دیتا۔ ایک دن اس کی چھوٹی بیٹی ڈرتے ڈرتے رونے لگی اور اللہ سے کہا یا اللہ میرے ابو اچھے ہیں لیکن جب غصہ کرتے ہیں تو بہت برے لگتے ہیں، اللہ میرے ابو کا غصہ لے جا۔ بس ایک بچے کی یہ آہ اس آدمی کے لیے بھاری پڑ گئی۔ کچھ مہینوں میں اس کی نوکری چلی گئی، اس کی طبیعت خراب ہو گئی اور گھر میں تنگی آ گئی۔ وہ سمجھ ہی نہیں پایا کہ اس کی بدقسمتی کی وجہ اس کی زبان اور اس کا غصہ تھا۔ تو بچوں کی آہ بھی ڈر سے نکل جائے تو وہ سیدھے آسمان تک جاتی ہے۔ تو برکت، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہا برکت نرمی میں ہے، برکت سختی میں نہیں۔ جو انسان چلانے والا، غصے کرنے والا، روکھا سوکھا بولنے والا، اس کے گھر سے برکت خود اٹھ جاتی ہے۔ ایسا انسان 50 دن کماتا ہے لیکن 3 دن میں پیسے ختم ہو جاتے ہیں۔ تو نہ تو غصہ کرنا چاہیے اور اپنی زبان کی حفاظت کرنی چاہیے۔ باقی آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔